बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 92 न्यूज़ के साथ मैं हूँ ज़ौक अहमद और मैं हूं इशाल सुलेमान। हेडलाइंस आपने जानी। बुलेटिन के आगाज़ में अहम खबर आपको देंगे। खित्ते के इस्तेहकाम के लिए अमरीका तालिबान हुकूमत के साथ मिलकर काम कर सकता है और बहरान से निमटने में मददगार हो सकता है। वज़ीर आज़म इमरान खान का न्यूज़ वीक को इंटरव्यू। बोले, साबिक हुकूमतों की नाकामियों से अफगानिस्तान को इंसानी बहरान का सामना है। तालिबान अमरीका के साथ अमन में शराकतदार बन सकते हैं। काबुल में दहशतगर्दी के खात्मे के लिए हुकाम के साथ मिलकर काम करना होगा। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा, तालिबान ने CPEC मंसूबों का खैर मकदम किया है। पाकिस्तान पड़ोसी मुल्कों के साथ ही अफगान हुकूमत तस्लीम करने का फैसला करेगा। खित्ते के इस्तेहकाम के लिए अमरीका तालिबान हुकूमत के साथ मिलकर काम कर सकता है और बहरान से निमटने में मददगार साबित हो सकता है। वज़ीर आज़म इमरान खान का न्यूज़ वीक को इंटरव्यू। बोले, साबिक हुकूमतों ने नाकामियों से अफगानिस्तान को इंसानी बहरान का सामना करना पड़ा। तालिबान अमरीका के साथ अमन में शराकतदार बन सकते हैं। काबुल में दहशतगर्दों के खात्मे के लिए हुक्काम के साथ मिलकर काम करना होगा। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा, तालिबान ने CPEC मंसूबों का खैर मकदम किया है। पाकिस्तान पड़ोसी मुल्कों के साथ ही अफगान हुकूमत तस्लीम करने का फैसला करेगा। वेस्ट इंडीज़ टीम का भी मौक़िफ़ सामने आया है कि पाकिस्तान का दौरा हमारे प्लान में शामिल है। चीफ एग्जीक्यूटिव वेस्ट इंडीज़ क्रिकेट बोर्ड जॉनी ग्रियो का कहना है कि हमारी कोशिश है कि शेड्यूल के मुताबिक पाकिस्तान का दौरा करें। दौरे से कबल सिक्योरिटी का जायज़ा भी लेंगे। हमारी मेंस और वुमेन टीमें पाकिस्तान में खेल चुकी हैं। उनका कहना था कि CEO PCB वसीम खान से इस हवाले से बात भी हुई है। इस हफ्ते के अख्ताम पर मज़ीद बात होगी। वेस्ट इंडीज़ की टीम ने रवां साल दिसंबर में 3 वनडे और 3 T20 मैचेस खेलने पाकिस्तान आना है। वफाकी वज़ीर फ़रूग नसीम का कहना है कि चेयरमैन NAB की मुद्दत मुलाज़मत में तोसी के लिए ऑर्डिनेंस का कोई मुसव्वदा ताहाल तैयार नहीं किया गया। ताहम चेयरमैन NAB की तोसी पर वज़ीर आज़म इमरान खान के सामने 4 से 5 मरतबा मामला ज़ेर बहस आया है। फ़रूग नसीम के मुताबिक आइंदा हफ्ते चेयरमैन NAB का मामला क्लियर होगा। वफाकी वज़ीर फ़रूग नसीम का कहना है कि चेयरमैन NAB की मुद्दत मुलाज़मत में तोसी के लिए ऑर्डिनेंस का कोई मुसव्वदा ताहाल तैयार नहीं किया गया। ताहम चेयरमैन NAB की तोसी पर वज़ीर आज़म इमरान खान के सामने 4 से 5 मरतबा मामला ज़ेर बहस आया है। हुकूमत इस्लाहात के लिए संजीदा नहीं है। पीपल्स पार्टी की सेनेटर शरी रहमान का ऐवान में इजहार ख्याल। बोली, पाकिस्तान ने तारीख की सबसे ज़्यादा गंदम इम्पोर्ट की। लोगों की कुव्वत खरीद ख़त्म होती जा रही है। शरी रहमान ने मज़ीद क्या कहा, आइए देखते हैं। इस वक्त हुकूमत है ना पार्लिमान में या पार्लिमान के बाहर सीरियस नहीं है किसी रिफॉर्म एजेंडा पे या किसी भी ऐसे इशू पर जहां सर जोड़ के मुल्क को मुश्किलात से निकालने का कोई भी मंसूबा बनता है। पाकिस्तान ने अपनी पूरी तारीख में इतनी गंदम कभी इंपोर्ट नहीं की है। ये आपका एग्रीकल्चरल सेक्टर बूम में है। 55% आपका इंपोर्ट बढ़ा है। लोग तो अब प्याज और रोटी भी नहीं खा पा रहे हैं। 2 वक्त की रोटी नहीं किसी को मिल रही। आप अद्वियात की कीमतें 18% बढ़ा चुके हो। आप लोग सिर्फ एक नैरेटिव की जंग में मसरूफ रहते हो कि बस हमने सब अच्छा है कहना है। जितनी अपोजिशन को गाली देंगे उतना कैबिनेट में थपकी मिलेगी। रूस में भी इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के जरिए इंतखाब के हवाले से बात करें तो ये इंतखाबात रूस में भी हुए हैं। सेनेट में कायदे ऐवान डॉक्टर शहजाद वसीम का इजहार ख्याल। बोले, EVM के इस्तेमाल से धांधली का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। शहजाद वसीम ने गंदम UBL पाकिस्तान के हेड ऑफ डिजिटल बैंकिंग शर्जील शाहिद का सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि पाकिस्तानी हुकूमत के रोशन डिजिटल अकाउंट ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के लिए बेहतरीन प्लेटफॉर्म है, जिस पर बिला खौफ पाकिस्तान में सरमायाकारी के साथ ख़ानदानों की कफालत कर सकते हैं। मज़ीद तफसीलात ब्यूरो चीफ UK गुलाम हुसैन आवान की इस रिपोर्ट में। UBL पाकिस्तान लंदन ब्रांच में एक प्रेस ब्रीफिंग का एहतमाम किया गया, जिसमें रोशन डिजिटल अकाउंट के हवाले से मीडिया को तफसीलात फराहम की गयी। इस मौका पर हेड ऑफ डिजिटल बैंकिंग शर्जील शाहिद ने सहाफ़ियों को बताया कि रोशन डिजिटल अकाउंट के जरिए पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए स्टेट बैंक की हदायत पर ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए मुनाफा की शरह भी ज्यादा रखी गई है और अकाउंट होल्डर्स के लिए महफूज तरीन रकूम की तरसील और हसूल को मुमकिन बनाया गया है। रोशन डिजिटल अब ऐसा प्लेटफॉर्म प्रोवाइड कर रहा है
ہے اور اسپیشلی اگر آپ UBL کے تھرو آئیں سو اتنا سیملیس اور کنوینئنٹ پروسیس ہے کہ جس کے اندر منٹوں میں نہ صرف اکاؤنٹ کھلتا ہے، آپ پیسے بھجوائیں اور جس کرنسی میں چاہیں آپ وہ اپنی انویسٹمنٹ وہاں رکھیں. نیا پاکستان سرٹیفکیٹ سپورٹڈ بائی اسٹیٹ بینک آف پاکستان اٹریکٹیو ریٹرنز دے رہا ہے. وہ ریٹرن جو اس وقت جو UK میں رہنے والے لوگ ہیں وہ اچھی طرح سے جانتے ہیں کہ وہ ریٹرن یہاں پہ بالکل نہیں ملتے. صحافیوں کے سوالات کے جوابات دیتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ اوورسیز پاکستانیوں کی رہنمائی کے لیے مہم کا آغاز کیا جا رہا ہے، جس کے ذریعے اوورسیز پاکستانیوں کے ذہنوں میں پائے جانے والے خدشات دور کیے جا سکیں گے تاکہ وہ بھرپور اعتماد کے ساتھ حکومت پاکستان کے اس بہترین اقدام سے فائدہ اٹھا سکیں. روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ جی جو اسٹیٹ بینک آف پاکستان کا انیشیٹو ہے سپورٹڈ بائی گورنمنٹ آف پاکستان، یہ پچھلے 12 مہینے میں جس طرح کا رسپانس ہمیں ملا ہے آئی تھنک ایوری بڈی از ایکسائٹیڈ. ہمارا ایمبیشن اس سے بہت زیادہ ہے. یہ صرف پیسہ بھجوانے کا طریقہ نہیں ہے، اٹس اے کمپلیٹ بینکنگ سلیوشن جو ہر طرح کا پروڈکٹ فائنینشیل پروڈکٹ اب اویلیبل کر رہا ہے سارے اوورسیز پاکستانیز کے لیے، کہ اب وہ جہاں کہیں بھی ہیں ان کو کسی پیپر کی ضرورت نہیں ہے، کہیں بھی جا کے ویریفیکیشن کروانے کی ضرورت نہیں ہے، جو ہمیشہ سے ان کا چیلنج رہا کہ کس طرح سے پاکستان میں وہ بینک اکاؤنٹ کھولیں یا انویسٹمنٹ کریں. شرجیل شاہد کا کہنا تھا کہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کی وجہ سے گزشتہ 1 سال میں خطیر رقم پاکستان منتقل ہونے کے ساتھ سرمایہ کاری میں اضافہ ہوا ہے. انہوں نے اوورسیز پاکستانیوں کو پیغام دیتے ہوئے کہا، اوورسیز پاکستانی اب روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ کے ذریعے پاکستان کی بڑی ہاؤسنگ سکیمز کے اندر اپنا گھر اور گاڑی بغیر کسی پریشانی کے لے سکتے ہیں. ریسنٹلی جو ہے مارگیج جو ہاؤسنگ فائنینس اور روشن اپنی کار کے نام سے انیشیٹو انٹروڈیوس ہم نے کروائے ہیں کہ جس کے اندر اب اوورسیز پاکستانیز سلیکٹ سوسائٹیز میں جہاں پہ جو بڑے بڑے نام ہیں جو بلڈنگ سوسائٹیز وہاں پہ پراپرٹی کی انویسٹمنٹ بھی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ گاڑی بھی بڑے ایزی ٹرمز کے اوپر، انشورنس ہو یا وہ فائنینسنگ کی ٹرمز ہوں، بہت ہی کنوینئنٹ ٹرمز پہ اب دنوں کے اندر پروسیس کمپلیٹ ہوتا ہے. اور گاڑی کی ڈلیوری بھی جو ہم وہاں پہ آپ کے جو بینیفیشری ہیں، آپ کے جو فیملی ممبر ہیں، ان کو ہم جس تیزی سے گاڑی کی ڈلیوری انشور کروا رہے ہیں، تو میرے خیال میں یہ آفر بھی از ویری یونیک. یہ بھی پہلے آفر پاکستانیوں کے لیے اویلیبل نہیں تھی. ایک سوال کے جواب میں ان کا مزید کہنا تھا کہ روشن ڈیجیٹل اکاؤنٹ اور اس میں صارفین کے ڈیٹا کو مکمل محفوظ بنایا گیا ہے اور اسٹیٹ بینک اس کا ضامن ہے. لنکاسٹر ہاؤس لندن میں بوسنیائی مسلمانوں کے قتل عام کی یاد میں سالانہ تقریب کا انعقاد کیا گیا. 26ویں سالانہ تقریب میں متاثرہ خاندانوں کے افراد اور کثیر تعداد میں مختلف ممالک کے سفیر، برطانوی ممبر آف پارلیمنٹ اور سیاسی مندوبین سمیت ہائی کمشنرز نے شرکت کی. تقریب کا مزید احوال جانتے ہیں وسیم کاظمی کی رپورٹ میں. لندن کے لنکاسٹر ہاؤس کے ہال میں بوسنیا میں خون سے لکھی جانے والی تاریخ کی یاد میں تقریب کا اہتمام کیا گیا. اس موقع پر بوسنیائی مسلمانوں کی یورپ میں مذہب، نسلی امتیاز اور تعصب کی بنیاد پر نسل کشی کے واقعات کو یاد رکھنے اور عدل و انصاف کے حصول کے لیے 26ویں یادگار استقبالیہ تقریب میں شہریوں نے بھرپور شرکت کی. اس موقع پر شرکا نے دنیا کی اس خونی تاریخ کو دہرایا اور عالم اسلام کے خلاف تعصب سے بھری سازشوں پر اظہار خیال کیا. تقریب کی میزبانی کے فرائض برطانوی وزیر مملکت برائے خارجہ، دولت مشترکہ و ترقیاتی امور MP وینڈی مورٹن نے سر انجام دیے. 50 سے زائد ممالک کے سفیر، ہائی کمشنرز، سیاسی مندوبین اور دیگر افراد بھی موجود تھے. چیئرمین ریممبرنگ سربرنیکا وقار اعظمی OBE نے استقبالیہ تقریب کے مقاصد بیان کرتے ہوئے کہا کہ ان 20 لاکھ لوگوں کو عزت دینا اور یاد رکھنا جو نسل کشی کے نتیجے میں بے گھر ہوئے تھے ہمارا فرض ہے. اس موقع پر ممبر برطانوی پارلیمنٹ و شیڈو ڈپٹی لیڈر افضل خان، صدر ریممبرنگ سربرنیکا لارڈ بورن، ممبر برطانوی پارلیمنٹ اور لیڈر آف دی SNP ویسٹ منسٹر آئن بلیک فورڈ اور متاثرہ خاندانوں کے افراد نے بھی تقریب سے خطاب کیا. ان کا کہنا تھا کہ دنیا میں نفرت، تعصب اور اسلاموفوبیا کے خاتمے کے لیے بوسنیائی مسلمانوں کی نسل کشی کے واقعات کو کسی صورت بھی فراموش نہیں کیا جا سکتا. عالمی برادری مستقبل میں ایسے واقعات کی روک تھام کے لیے ٹھوس اقدامات کرے. I'm here at the Remembering Srebrenica event, which marks 26 years since the events in Srebrenica, and I've been really touched, but also deeply moved, not just by the number of people here today, but by the personal stories and testimonies that we have heard, and it's important that we don't forget. بنیادی پوائنٹ یہی ہے کہ یہ جو ہیٹ ہوتا ہے اس کو اگر آپ چیلنج نہیں کریں گے تو یہ ہیٹ ہی الٹیمیٹلی جینوسائیڈ پہ پہنچ جاتا ہے، اور جینوسائیڈ کو روکنے کے لیے ایکشن کی ضرورت ہے. آج بھی ہم دیکھ رہے ہیں، روہنگا کی حالت دیکھ لیں، کشمیر کی حالت دیکھ لیں، پالستان کے اندر حالت دیکھ لیں، آپ اسی طرح ویگز کی حالت دیکھ لیں. We're commemorating in physical form for the first time for 18 months the dreadful events that happened in Bosnia-Herzegovina 26 years ago.
and particularly in Srebrenica, where there was the dreadful genocide which involved lots of Muslim men and boys being killed, and those who were left behind, we're commemorating them too, the mothers of Srebrenica who've shown such dignity and fortitude through all this. And it's representatives from around the world, because the diplomatic corps is here in strength, as well as political leaders of all the major parties coming together to say this must never happen again. We must learn the lessons. We must educate our own youth. I'm here to honour the memory of all the lives that have been lost and to help make peace in the world. We can't afford to be complacent about the atrocities and cruelty that human beings are capable of inflicting upon each other. I think it's very, very important for us to understand that genocide doesn't happen overnight. Well, I came here today to share my story of growing up during the war in Bosnia, and to also remember all the victims that were killed during the genocide in Bosnia, especially those in Srebrenica that were executed by Bosnian Serb forces. My dad actually survived the genocide in '95, so I'm a second generation survivor. We always love to come here. It's always a nice thing to see people commemorating every year, and it's finally the first time after Corona that we've been able to do it in person. Spread the word about what has happened in Bosnia and Herzegovina and prevent it, or use my experiences to help the world, UK in particular, and its people and its communities to realize that if unchallenged, hatred can lead to war. It's a huge honor and a privilege to be part of the annual commemoration of the Srebrenica genocide, and obviously we as a nation still healing from the conflict and from the genocide truly appreciate the remembrance and the efforts that the UK government, all parties involved in the political life of this country. 1 जुलाई 1995 की वो तल्ख हकीकत जब यूरोप में बोस्निया में 8,000 से ज़ायद मुसलमानों को उनके मजहब और शनाख्त की बुनियाद पर शहीद कर दिया गया था। तकरीब में मुकर्रीन का कहना था, इस होलनाक दिन हज़ारों बोस्नियाई मुसलमानों की शहादत को तरोताज़ा रखने और दुनिया को बेदारी का पैगाम देने के लिए हमें इनफरादी और इज्तमाई सतह पर किरदार अदा करना होगा। मुकर्रीन का मजीद कहना था कि इस तकरीब का बुनियादी मकसद माजी के इस अफसोसनाक वाक़े से सबक सीखते हुए आइंदा आने वाली नस्लों को ये पैगाम देना है कि वो हमेशा अदम बर्दाश्त, नफरत और तासुब के खिलाफ मुतहद रहेंगे। तकरीब के इख्तितामी मरहले में शमे रोशन करके बोस्नियाई शोहदा और मुतासरीन के लिए खुसूसी दुआ की गई। वसीम काज़मी, 92 न्यूज़, लंदन। फ्री स्पीच फोरम के ज़ेर एहतमाम ईस्ट लंदन में अमन के आलमी दिन की मुनासबत से एक पुरवक़ार तकरीब का एहतमाम किया गया, जिसमें ब्रिटिश मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट, मेंबर लंदन असम्बली, पाकिस्तानी मेयर्स, काउंसलर्स समेत मुख्तलिफ कम्युनिटीज़ से ताल्लुक़ रखने वाली शख्सियात ने शिरकत की। तफसीलात सलीम साबरी की इस रिपोर्ट में। फ्री स्पीच फोरम के ज़ेर एहतमाम ईस्ट लंदन के मकामी रेस्टोरेंट में अमन के आलमी दिन की मुनासबत से पुरवकार तकरीब सजाई गई। तकरीब में मेयर ऑफ एलिंग मुनीर अहमद, मेयर ऑफ रॉचडेल आसम रशीद, बरतानवी हाउस ऑफ लॉर्ड के रुकन लॉर्ड वाजिद खान, बरतानवी मेम्बरान पार्लियामेंट MP सैम टेरी, MP यास्मिन कुरैशी, EBPCB के चेयरमैन रिजवान सिलहरिया समेत सियासी और समाजी शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। इस मौके पर फ्री स्पीच फोरम के ऑनलाइन तकरीबात की झलकियाँ भी दिखाई गईं और इन तकरीबात में शामिल होने वाले मुअज़्ज़ज़ मेहमानों को खराज तहसीन पेश किया गया। How it's worked, and I really congratulate my friend Mr. Rajat Isham to have such a wonderful program today to bring all the communities together. I'm really proud to see all my friends from different communities. That sense of community and that civic capacity is beginning to grow with people like Raja. People are getting together. People are beginning to organise. People are beginning to speak out. There seem to be conflicts occurring across the world. On a daily basis, thousands of people are dying, being maimed, injured, women, children being physically, sexually assaulted throughout the world. But the message is clear. Why are we here tonight? We are here to remind ourselves that we can have a better world. We can have a world where we spread love, appreciate each other, and just focus on humanity. Put people in place to go out and deliver those meals with local trade unions, local churches, sending volunteers. Within a month, we were delivering over 4,000 hot meals a week to some of the most vulnerable residents who are at home shielding. And I tell you, I went out on many of those delivery runs myself because
seeing the difference of people coming together. The message that we have to spread and the message we have to give to our communities. When I talk about communities, London is home to many ethnicities, many races and many religions. This has been offered free of charge to any and all religions across London. We have also trained some 200 volunteers from other faiths in these methods. We all love that dream, and in fact it is inherent, I think, in all religions, but especially in Islam, because Islam means peace. And if we have peace within ourselves, within everybody else, the environment. The United Nations was set up in 1951 with a specific objective of actually doing that. Sadly, and I don't want to go into reasons why, because we can be here all night, but it has not proved to the institution that its founding fathers and mothers actually envisaged. शुरका ने फ्री स्पीच फोरम की आज़ादी इजहार और अमन के हसूल की खिदमात को सराहा और आलमी अमन की अहमियत पर जोर दिया। तकरीब में मारूफ अफ्रीकी ग्रुप बंटू आर्ट्स और नामवर गुलकार सुहेल सलामत ने अपने फ़न का मुज़ाहरा भी किया। मुकर्रीन ने अपने ख़िताब में कहा कि तमाम मज़ाहब, तमाम कम्युनिटीज़, तमाम रंग व नस्ल के लोगों को अमन के लिए मुत्तफ़िक होना चाहिए। अमन लोगों की ज़िंदगी में अहम किरदार अदा करता है। अमन के हवाले से कोशिशों को ख़राज तहसीन पेश करते हैं। सलीम साबरी, 92 न्यूज़, लंदन। गेट्स हेड और न्यू कैसल की फ़ज़ा सोगवार, मारूफ समाजी और कम्युनिटी का दर्द रखने वाली हर दिल अजीज़ शख्सियत हाजी मोहम्मद यूनस मलिक 81 बरस की उम्र में खालिक हकीकी से जा मिले। नमाज जनाजा में नॉर्थ ईस्ट में रहने वाले मुसलमानों की बड़ी तादाद और गेट्स हेड के कौंसल ऑफिसर्स ने शिरकत की। मज़ीद तफसीलात ब्यूरो चीफ गुलाम हुसैन आवान की इस रिपोर्ट में। गेट्स हेड और न्यू कासल की इंतहाई मारूफ व मकबूल और हर दिल अजीज़ शख्सियत हाजी मोहम्मद यूनस मलिक 81 बरस की उम्र में हालिक हकीकी से जा मिले। उनकी नमाज जनाजा में नॉर्थ ईस्ट में रहने वाले मुसलमानों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। नमाज जनाजा में शामिल तमाम अफराद की आंखें अश्कबार थीं। उनकी तदफीन के मौका पर मुकामी मुसलमान कम्युनिटी के अलावा गेट्स हेड कौंसल से कौंसल्स ऑफिसर्स भी शरीक हुए, जिन्होंने कम्युनिटी की ग्रां कदर हिदमत पर उन्हें ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश किया। Really sad occasion today for my dad's funeral, so thank you everyone who attended today and all your prayers and wishes. Please think of him in your prayers. He did a lot for the community, he did a lot for everyone else. If the community just continues to carry on his good work, my family and myself will be really happy. बड़ी दुख का दिन है कि मलिक मोहम्मद यूनुस साहब जो हमारे कौमी गेट्स हेड के हीरो थे, आज दुनिया से चले गए। आज उनका फ्यूनरल है। हम सब दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उनको जन्नत फिरदौस में आला मकाम नसीब फरमाए। मलिक साहब की तारीफ जितनी की जाए इतनी कम है। उन्होंने अपनी ज़िंदगी में 30 साल जो है वो एथनिक माइनॉरिटी के साथ गुजारे और 20-25 साल जो है मुस्लिम सोसाइटी बना के उन्होंने गुजारे, जिसके हाजी असलम साहब है, मलाल साहब है, बाकी सारे साथी जितने भी हैं उनके साथ उन्होंने मिल के काम किया। गेट्स हेड आज यतीम हो गया। वो पॉपुलर थे कम्युनिटी में भी और ऑफिशियल्स में भी, कौंसल में भी, और जितने मेंबर पार्लियामेंट हैं उनकी वजह से भी। और उन्होंने इंतहा की कोशिश की, हर आदमी के साथ जाते थे, किसी के साथ कोई काम हो जहाँ भी हो दौड़ पड़ते थे। He was always making himself available to provide helpful advice and guidance on behalf of his community in conversation with the council. And as a result of that, over the years, we've developed a very strong relationship between the council and the broader Muslim community. मरहूम हाजी मोहम्मद यूनस ने अपनी तमाम ज़िंदगी को सिर्फ कम्युनिटी की खिदमत के लिए वक्फ कर रखा था। वो गेट्स हेड मुस्लिम सोसाइटी के वाइस चेयरमैन और एथनिक माइनॉरिटी ग्रुप के मेंबर भी रहे। हाजी मोहम्मद यूनस की नुमायां हिदमात में गेट्स हेड के साल्टवेल कब्रिस्तान में मुसलमानों की तदफीन के लिए ज़मीन का हसूल, मुकामी मसाजिद की तामीर के लिए फ़ंड्स और मुस्लिम कम्युनिटी सेंटर का क़याम शामिल है। मौला इनके अमाल खैर को नमाज, रोज़े, हज, ज़कात, सदका और खैरात और फिर तेरे बंदों की इस बंदे ने सारी ज़िंदगी खिदमत की है, कम्युनिटी की फलाह और बहबूद के लिए काम किया, दीगर कम्युनिटीज़ के लिए काम किया। इलाहुल आलमीन ये इबादत तेरी बारगाह में बहुत आला दर्जा रखती है।
نیوزی لینڈ کے بعد انگلینڈ کرکٹ بورڈ نے بھی پاکستان آنے سے انکار کر دیا۔ انگلینڈ کرکٹ بورڈ کے فیصلے پر ایک طرف برطانوی حکومت برہم ہے تو دوسری جانب اوورسیز پاکستانی بھی خاصے ناراض دکھائی دیتے ہیں۔ لندن میں 92 نیوز سے گفتگو کرتے ہوئے اوورسیز پاکستانیوں نے انگلینڈ کرکٹ بورڈ کو کڑی تنقید کا نشانہ بنایا۔ نیوزی لینڈ کے بعد انگلش کرکٹ بورڈ کی جانب سے پاکستان کے دورے سے معذوری ظاہر کرنا، یہ بہت سارے جو دنیا بھر میں کرکٹ فین ہیں وہ اس سے بہت مایوس بھی ہیں، نالا بھی ہیں، اور وہ انگلش کرکٹ بورڈ کے ساتھ ساتھ جو انگلینڈ برطانوی حکومت ہے اس کو تنقید کا نشانہ بنا رہے ہیں، اور لوگوں کا کہنا ہے کہ پاکستان میں 15 سال کے بعد جو ہے وہ کرکٹ کی بحالی شروع ہو رہی تھی، تو ایسے میں انگلینڈ کی طرف سے انکار کرنا جو ہے وہ بہت مایوس کن ہے۔ ہمارے ساتھ یہاں پر کرکٹ سے پیار کرنے والے لوگ موجود ہیں لندن میں، ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ اس فیصلے سے کتنے دکھی ہیں۔ کیسا لگ رہا ہے یہ جو انگلینڈ کرکٹ بورڈ نے فیصلہ کیا ہے؟ بہت غلط فیصلہ ہے انگلینڈ کرکٹ بورڈ کا پاکستان کو اپنی ٹیم پاکستان نہ بھیجنے کا۔ میرے خیال سے جتنا پاکستان سیکیور علاقہ ہے اور جو ملک ہے اور جتنی سیکیورٹی گورنمنٹ آف پاکستان آپ کو سیکیورٹی دے رہی ہے انگلینڈ کرکٹ ٹیم کو، کرکٹ بورڈ کو، کہ آپ اپنی ٹیم بھیجیں اور ان کو پریزیڈنشل پروٹوکول سے لے کر جاتے ہیں یہاں پر۔ میرا خیال سے انگلینڈ کا ایک یک طرفہ فیصلہ ہے یہ، اور میرے تو یہ لگتا ہے کہ انفلوئنس فیصلہ ہے اور ملکوں کی طرف سے۔ پاکستان ایک بہت سیف ملک ہے، پاکستان میں لوگ آتے ہیں کھیلنے کے لیے کرکٹ۔ اس سے پہلے بھی پچھلے سال بھی گزشتہ سالوں میں بھی پاکستان انٹرنیشنل کرکٹ ٹیمیں آئی ہیں، کوئی کسی قسم کی کوئی پرابلم نہیں ہوئی۔ میرے خیال سے رمیز راجہ کا بالکل صحیح سٹانس ہے کہ جس نے آنا ہے وہ پاکستان میں کھیلے، اور پاکستان میں ہی یہاں پر ون ڈے 2020 اور ٹیسٹ کرکٹ ہونی چاہیے اور ون ڈیز ہونے چاہیے، کیونکہ اگر پاکستان سے باہر جائیں گے آپ کی کرکٹ وہ اتنا فلرش نہیں کرے گی۔ آپ کیسے دیکھتے ہیں اس فیصلے کو؟ بینگ آپ بھی کرکٹ کے پلیئر ہیں۔ آئی تھنک کہ یہ ایک بہت زیادہ پولیٹیکلی انفلوئنسڈ فیصلہ ہے۔ آئی تھنک اس میں انڈیا کا بہت بڑا ہاتھ ہے، اور کیپنگ ان مائنڈ کہ پاکستان میں ایسے سیکیورٹی کا کوئی ایشو ہے نہیں۔ پاکستان میں ساری دنیا سے لوگ آ رہے ہیں، ساری دنیا کی ٹیمز آ کے کھیل کے گئی ہیں۔ اچانک سے آپ کو 2 دن کے لیے اگر آپ پاکستان جا کے نہیں، مطلب انگلینڈ میں بھی بہت سارے ایسے انسیڈنٹس ہوئے ہیں کہ پاکستان کی ٹیم یہاں پر تھی، لنڈن برج کے اوپر اٹیک ہو گیا، 2-3 اور ایسے انسیڈنٹس ہوئے، تو ایسا تھوڑی ہوا کہ آپ نے پوری کرکٹ سیریز ختم کر کے آپ گھر بھاگ گئے۔ پاکستان کی ٹیم ادھر آئی ہے پچھلے سال، کووڈ کی کوئی ویکسینیشنز نہیں تھی، کچھ نہیں تھا۔ پاکستان ہر وقت اپنی طرف سے پوری کوشش کرتا ہے کہ کرکٹ کو آگے لے کر چلے، چاہے وہ پھر انگلینڈ کے ساتھ کھیلنا ہو یا وہ نیوزی لینڈ جا کے کھیلنا ہو، پاکستان نے دونوں جگہوں پہ جا کے کھیلا۔ آپ کتنے مایوس ہیں اس انگلش کرکٹ بورڈ کے فیصلے سے؟ جی بالکل، میں سمجھتا ہوں یہ بہت ہی غلط ڈیسیژن ہے۔ سو اس وقت پاکستان میں ورلڈ ریناؤنڈ ویلاگرز آ رہے ہیں، اور سیکیورٹی کا تو بالکل کوئی پرابلم نہیں ہے۔ سو ای سی بی کو اس کے اوپر ایکشن لینا چاہیے تاکہ جلد سے جلد اس میٹر کو سالو کریں۔ آئی سی سی کو بھی اس میں انوالو ہونا چاہیے، کیونکہ ایک نیشنل ایشو ہے، پاکستان اس طرح آگے کی طرف جا رہا ہے، گورنمنٹ ایک اچھے ہاتھوں میں ہے۔ سو آئی ڈونٹ تھنک سو اٹس اے گڈ ڈیسیژن، سو وی مسٹ لک انٹو اٹ۔ کشمیر کونسل EU کے زیر اہتمام یورپی ہیڈ کوارٹر برسلز میں یورپی ایکسٹرنل ایکشن سروس کے مرکزی دفتر کے سامنے ایک روزہ احتجاجی کیمپ لگایا گیا، جہاں مظلوم کشمیریوں کی حمایت میں اور بھارتی مظالم کے خلاف یورپی باشندوں کو بھارتی غیر قانونی زیر قبضہ جموں کشمیر میں مظالم سے آگاہ کیا گیا۔ کشمیر کونسل EU کے زیر اہتمام یورپی ہیڈ کوارٹرز برسلز میں یورپی ایکسٹرنل ایکشن سروس کے مرکزی دفتر کے سامنے ایک روزہ احتجاجی کیمپ لگایا گیا۔ احتجاجی کیمپ کے اختتام پر چیئرمین کشمیر کونسل EU علی رضا سید کی قیادت میں وفد نے یورپی ایکسٹرنل ایکشن سروس کے جنوبی ایشیا سے متعلق امور کے عہدیداروں سے ملاقات کی اور مراسلہ ان کے حوالے کیا۔ سری نگر سے انٹرنیشنل فورم فار جسٹس اینڈ ہیومن رائٹس کے چیئرمین محمد احسن انتو نے برسلز کے احتجاجی کیمپ کے شرکاء سے فون پر خطاب کیا۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی حکام مقبوضہ کشمیر میں احتجاج کرنے والوں اور احتجاج میں شریک افراد کے رشتہ داروں کو نوکریوں سے نکال رہے ہیں۔ اقوام متحدہ مقبوضہ کشمیر کی صورتحال کا سختی سے نوٹس لے۔ کشمیر کونسل EU کے چیئرمین علی رضا سید نے اس موقع پر بتایا کہ اس احتجاجی کیمپ کا مقصد مقبوضہ جموں کشمیر میں مظلوم کشمیریوں پر بھارتی مظالم کے خلاف احتجاج کرنا ہے اور ان مظلوموں کی آواز عالمی سطح پر اجاگر کرنا ہے۔ انہوں نے کہا کہ بھارتی مظالم دن بدن بڑھ رہے ہیں اور بھارت ڈومیسائل قوانین میں تبدیلی کر کے جموں کشمیر میں آبادی کے تناسب کو تبدیل کرنا چاہتا ہے۔ نئی دلی کا مقصد مقبوضہ جموں کشمیر میں اکثریت کو اقلیت میں تبدیل کرنا ہے۔ علی رضا سید نے مقبوضہ کشمیر کے دانشوروں اور صحافیوں پر سفری پابندیوں کی مذمت کی اور ان پابندیوں کے خاتمے کا بھی مطالبہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ عالمی
برادری بشمول اقوام متحدہ اور یورپی یونین کشمیریوں کو ان کا حق خود ارادیت دلوانے اور مسئلہ کشمیر کے پرامن حل کے لیے بھی کردار ادا کرے۔